बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 अफ़गानिस्तान में छुपा बैठा टीटीपी का इंटेलिजेंस चीफ रात गए अचानक उड़ा दिया गया और एक नामालूम कार्रवाई डाली गई है। एक गुमनाम कार्रवाई के अंदर ये शख्स एलिमिनेट कर दिया गया है और एक बहुत बड़ी कामयाबी के तौर पर इस पूरी डेवलपमेंट को देखा जा रहा है। इस सब के अंदर कुछ चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी हैं, कुछ डिटेल्स हैं, कुछ इंटेलिजेंस सोर्सेज की तरफ से खबरें हैं जो कि इस वक्त बहुत कुछ वाजे कर रही हैं कि नामालूम अफराद ने ये कार्रवाई कैसे डाली और किस तरह से ये पाकिस्तान के दुश्मनों को, हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज को, भारत, इसराइल और दीगर जो कोई पाकिस्तान के अंदर बदमनी चाहता है, उन्हें एक बहुत बड़ा झटका है। और इस वक्त लेटेस्ट सिचुएशन क्या है टीटीपी के साथ मुज़ाकरात के हवाले से, वो भी आपके सामने रखनी है। जबकि दूसरी जानिब कुछ बड़ी कंसर्निंग डिटेल्स हैं, कुछ बड़ी मैं समझता हूँ कि परेशान कुन खबरें हैं जो पाक अफ़गान बॉर्डर से आ रही हैं। और ये खबरें जो हैं ये पाक फ़ौज और अफ़गान तालिबान, यानी कि जो वहाँ की अब हुकूमत है, जो अफ़गानिस्तान की फ़ौज है, अगर ये कहा जाए तो कहना गलत नहीं होगा, उनके दरमियान झड़प के हवाले से कुछ लोकल मीडिया की और तालिबान के जो सोर्सेज हैं उनकी रिपोर्ट्स भी मैंने आपके सामने रखनी है। सबसे पहले नाज़रीन कराम, आपको पता है कि किस तरह से इस वक्त पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी करवाने की मुकम्मल कोशिशें हैं और इसकी असल वजह यही है कि पाकिस्तान कमज़ोर हो और जब कोई मुल्क अपने इंटरनल मैटर्स में ही लगा रहे तो फिर वो इधर उधर नहीं देखता, वो बाकी चीज़ों के अंदर आप हमारी फ़ौज को, हमारी एजेंसीज़ को, हमारी ISI को मशगूल रखना चाहते हैं। और जिस तरह से अफ़गानिस्तान की सरजमीन तालिबान टेक ओवर से पहले इस्तेमाल होती थी, भारत ने हमारे बॉर्डर के अक्रॉस आम शहरों में कौंसल खाने बनाए हुए थे, वो बाकायदा तौर पर एक आप कह सकते हैं कि लॉन्चिंग पैड थे दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के, सेफ हाउस प्रोवाइड करते थे और शेल्टर प्रोवाइड करते थे टीटीपी के लोगों को। ये पाकिस्तान लगातार ये बात कर चुका है। तो उसके बाद भी ये मसला जारी रहा और जब वहाँ पर गवर्नमेंट का एक ख़त्म हुआ उनका टेन्योर और तालिबान ने टेक ओवर किया, उसके बाद बहुत सी कोशिशें की गई अफ़गान तालिबान की तरफ से, क्योंकि उनके लिए एक बहुत ही अजीब सी सूरत हाल थी, क्योंकि उन्होंने आलमी दुनिया से वादा किया कि हमारी सरजमीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी। फिर इनके मकामी लोग जो हैं, स्पेशली पाकिस्तान के बॉर्डर के अक्रॉस जो अफ़गान तालिबान के, उनके अपनी रिश्तेदारियाँ हैं टीटीपी के लोगों के साथ, वहाँ पर इनके रिश्ते हैं, फैमिलीज़ बसी हुई हैं और ये सब कुछ करना, ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था, चैलेंज था। इसमें बहुत से मुज़ाकरात, बहुत सी जंग बंदियाँ, बहुत कुछ किया गया। अभी रिसेंटली पाकिस्तान के उलमा का एक वफ़द काबुल भेजा गया और वहाँ पर इन्होंने टीटीपी के जो मुख्तलिफ गिरोह हैं उनके साथ मुज़ाकरात किए और ऑब्वियसली इन मुज़ाकरात की सहूलतकारी इस वक्त की गई बाकायदा तौर पर अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से। और ये मुज़ाकरात जिनमें उम्मीद ज़ाहिर की जा रही थी कि उलमा की बात वो सुनेंगे और वो जो एक शरीयत और दीगर चीज़ों की आड़ लेकर, सहारा लेकर वो कुछ मुतालिबात करते हैं, उन मुतालिबात के ऊपर जब जय्यद उलमा जो कि रिस्पेक्टेड हैं उनकी बात को ज़रूर सुनेंगे और मुज़ाकरात उस हवाले से होंगे, तो वो मुज़ाकरात भी बेनतीजा ख़त्म हुए। आप कह सकते हैं कि वो टॉक्स फेल हुई और फिर उलमाए कराम जो है पाकिस्तान के अहम तरीन, वो वापस पाकिस्तान आ गए, ये मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि वहाँ से अब इनके आपसी गिरोह भी हैं, इनके आपसी मसाइल भी हैं और लगातार ये वहाँ पर घुस कर वहाँ से कार्रवाइयाँ करते हैं पाकिस्तान के खिलाफ। लेकिन इस सारे मामले के अंदर अब एक बहुत बड़ी नाकामी का सामना करना पड़ा है और इनका एक बहुत बड़ा कमांडर पुरस्रार तरीके से, और इस तरह की पुरस्रार कार्रवाइयाँ वैसे होती रही हैं क्योंकि देखें जो जो सरजमीन, इससे पहले भी जब बलूचिस्तान के अंदर वाक़या पेश आया और हमारे फ़ौजी जवानों को शहीद करके दहशतगर्द रातों रात ईरान भाग गए, उस वक्त भी ईरान के अंदर भी जाकर उन दहशतगर्दों को हंट किया नामालूम लोगों ने। अननोन लोग होते हैं, ये गुमनाम हीरोज़ होते हैं और इनकी कार्रवाइयाँ भी बड़ी पुरस्रार होती हैं, बड़ी गुमनाम होती हैं, बड़े तरीके से ये कार्रवाई डालते हैं और जब तक इन्हें पता चलता है कि कोई हम पर
اٹیک ہوا ہے اس وقت تک وہ کارروائی کر کے بھاگ بھی چکے ہوتے ہیں، وہاں سے بالکل نکل چکے ہوتے ہیں، اور یہ صرف دیکھتے رہ جاتے ہیں، وہاں پر کوئی کچھ نہیں کر پاتا۔ اور یہ بڑی سوفسٹیکیٹڈ قسم کے آپریشنز ہوتے ہیں جو اس طرح کے کیری آؤٹ کیے جاتے ہیں ان نون لوگوں کی طرف سے۔ لیکن ایک چیز اس کے اندر جو کنفرم کی جا سکتی ہے وہ ہمیشہ سے یہ ہوتی ہے کہ یہ ہمارے ملک کے لیے ایک بہت بڑی بہتر ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس سب کے اندر اطلاعات یہ ہیں کہ ٹی ٹی پی کا انٹیلیجنس چیف، ان کا ٹاپ کا کمانڈر، جس کا نام عبد الرشید، اور کچھ رپورٹس کے مطابق اس کا جو عرفیت ہے جس کے نام سے یہ مشہور تھا، وہ اس کا نام تھا عقابی، اور اسے رپورٹڈلی مار دیا گیا ہے، اسے ایلیمینیٹ کر دیا گیا ہے ایک آئی ای ڈی ایکسپلوژن میں۔ اور یہ افغانستان کا جو صوبہ کنڑ ہے وہاں پر چغم دارا کے اندر یہ بیسیکلی آپریشن ہوا، جس میں ایک دھماکے کے اندر اچانک یہ آدمی پر اسرار طور پر مارا گیا، اور مولانا عقابی باجوڑی کے نام سے بھی یہ مشہور تھا۔ اور اس سب کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی کی آپریٹو انٹیلیجنس تھی، یعنی ان کی جو انٹیلیجنس کا ونگ تھا، ان کا جو ذہن تھا، ان کے آپریشنز تھے، ہر چیز ان کی پاکستان مخالف سرگرمیاں، اور obviously پھر رابطے بھی ہوتے ہیں، یہ چیز بھی کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ پاکستان آلریڈی ٹی ٹی پی کے حوالے سے بتا چکا ہے کہ ان کی پشت پناہی کون کرتا ہے، تو اس برین کو، ان کے برین کو اڑایا گیا ہے، یہ کہنا غلط نہیں ہے۔ اور یہ بیسیکلی ریسنٹ ٹائمز کے اندر جو ان نون لوگوں نے گن ڈاؤن کیا ہے، یہ دوسرا بڑا کمانڈر ہے۔ اور اس سے پہلے خوش محمد سندھی جو ہے وہ بھی مارا گیا تھا، اور ظاہری بات ہے یہ گمنام قسم کی کارروائیاں ہوتی ہیں گمنام لوگوں کی طرف سے، اور یہ ایک بڑی اچیومنٹ کے طور پر اس چیز کو دیکھا جا رہا ہے۔ پولیٹیکل ڈیولپمنٹس تو ہم کور کر رہے ہیں اپنے چینل کے اوپر، لیکن یہ چیزیں بھی آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری ہیں۔ اب افغانستان کا لوکل میڈیا، ایک طرف تو ہمیں یہ چیلنج ہے، دوسری طرف ہمیں باڑھ کا چیلنج بھی ہے۔ بیچ میں آپ کو پتا ہے کہ کتنا تنازع کھڑا ہوا، ملا عمر کے صاحبزادے کو خود جانا پڑا، انہوں نے کہا کہ یہاں پر کوئی پاکستان کی فوج کے ساتھ پنگا نہیں کرے گا، پھر وہ واپس گئے، پیچھے سے کچھ گروپس نے شروع کر دیا۔ تو اس طرح کی چیزیں وہاں پر یہ ویڈیوز بناتے تھے، پھر ان کے اوپر ان کی کابل کے اندر جو گورنمنٹ ہے اس نے مزید پابندی لگائی، کیونکہ ڈس آرگنائزڈ قسم کی یہ کوئی فوج تو ہے نہیں، یہ تو مقامی طور پہ اپنی ان کا ہر کا اپنا نیریٹو ہے۔ لیکن اب اس چیز کو کافی حد تک کنٹرول کیا گیا، بہت سی جگہوں پر بہت سی صفائی کی گئی کابل کے اندر موجود ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، اور پاکستان کے کنسرنز دور کیے گئے، اور پاکستان نے اس وقت بھی میکسیمم ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا، بڑا ریزنیبلی چیزوں کو دیکھ کے چلایا، اور ظاہری بات ہے اپنا نقصان تو نہیں ہونے دینا، لیکن چیزوں کو ایسکیلیشن سے بھی بچایا۔ اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ کلیشز رپورٹڈ بٹوین پاکستان سیکیورٹی فورسز اینڈ افغان طالبان ان بن شاہی ایریا آف لوئر دیر ڈسٹرکٹ بارڈرنگ کنڑ افغانستان۔ کنڑ افغانستان کے اندر جو لوئر دیر کا علاقہ ہے، وہاں پر جو افغانستان کے ساتھ بارڈر ہے، وہاں پر کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی کلیش رپورٹ ہوئے ہیں، اور اسے افغانستان کا جو لوکل میڈیا ہے وہ باقاعدہ طور پر رپورٹ کر رہا ہے، اور خراسان ڈائری ہے اس نے اسے بیسیکلی رپورٹ کیا ہے کہ یہ بارڈر پر جھڑپ ہوئی ہے، اور اس جھڑپ کے اندر بتایا یہ جا رہا ہے کہ کوئی بارڈر پوسٹ کی کنسٹرکشن ہے۔ لیکن اب جو میں نے شروع میں خبر دی وہ بھی آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کے اندر obviously ٹی ٹی پی کے ایلیمنٹس بھی ہو سکتے ہیں، کوئی ریونج کا ذہن بھی ہو سکتی ہے چیز، لیکن بتایا جو افغان میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، افغان طالبان کے سورسز کو رپورٹ کر کے وہ یہ بتا رہا ہے کہ 3 افغان طالبان اور 2 پاکستانی سیکیورٹی آفیشلز جو ہیں وہ اس کے اندر زخمی ہوئے ہیں۔ اور اس میں یہ فائٹ جو ہے یہ جو جب یہ رپورٹ ہو رہا تھا، جو ابھی کچھ دیر پہلے ہی میرے پاس یہ خبر پہنچی ہے ایز آف آئی ایم ریکارڈنگ، یہ کلیش جو ہے یہ چل رہا تھا وہاں پر۔ اس میں کوئی بہت بڑا نقصان تو رپورٹ نہیں ہوا، لیکن obviously اس طرح کی چیزیں جو ہیں انہیں بر وقت کنٹرول کرنا اس کے اندر کابل کی ایڈمنسٹریشن کو ریزنیبلی، کیونکہ یہاں پہ تو ایک پروفیشنل آرمی ہے، لیکن دوسری طرف ایک ان پروفیشنلزم ہے۔ ایک دیکھیں نا کہ ایک 25 سال کا نوجوان اٹھ کے کہتا ہے میں اس ایریے کا کمانڈر ہوں، تو وہ تو ایک طرح سے ڈائریکٹ لگ گیا، تو ایک ہائرارکی کا سسٹم نہیں ہے، پھر مذاکرات کا سسٹم نہیں ہے۔ ایران کی فورسز کے ساتھ جو بارڈر پر ابھی ریسنٹ کچھ دن پہلے کلیشز ہوئے، اس سے پہلے ایک بڑا مضحکہ خیز سا واقعہ ہوا کہ جی کوئی ایک بندہ مارا گیا، افغانستان سے کراس کر رہا تھا، اس کے حوالے سے یہ ان کے جو جنگجو ہیں وہ چلے گئے ان کی اتھارٹیز کے ساتھ، ازبکستان کی اتھارٹیز کے ساتھ مذاکرات کرنے، وہاں پہ جی مذاکرات کے اندر وہ 10-12 بندے ادھر ادھر انہیں گولیاں شولیاں لگ گئیں۔ یعنی وہ ایک طریقہ نہیں ہے کہ یہ نہیں پتا ڈپلومیٹک چینل کیا ہوتا ہے، تو یہ ایک طریقے کی چیز ہے جسے کنٹرول کرنا بڑا ضروری ہے۔ اور یہ طالبان کے سورسز بتا رہے ہیں کہ یہ ریسنٹ مجھے جو ابھی انفارمیشن ریسیو ہوئی ہے کہ یہ ایک انٹینس طالبان اور ملٹری کی دنگم کنڑ جو ہے اس کے along یہ ایک انٹینس قسم کا ایکسچینج آف فائر ہوا ہے، اور یہ ڈس ایگریمنٹ اوور کنسٹرکشن آف بارڈر ایریکشن، یعنی کہ باڑھ کے معاملے کے اوپر کوئی اور انہیں اب ایشو بن گیا ہے۔ تو obviously
آبویسلی اس حوالے سے ابھی تک کی یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.